السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو أردت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: اللهم أيدنا بتأييدك، اللهم أيدنا بتأييدك، اللهم أيدنا بتأييدك يا رب العالمين. محترم معزز حضرات علماء کرام، بزرگان دین، عزیز و بھائیو، پیارے نوجوانوں، اس وقت جس ماہ مبارک پر سے ہم لوگ گزر رہے ہیں، وہ ماہ مبارک ماہ شہداء ہے. اس میں اگر آپ تاریخ کی روشنی میں دیکھیں، ہمارے اسلام کے عظیم شخصیتوں کی شہادت اسی مہینے میں پیش آئی ہے. اسی لیے اس کو ماہ شہادت بھی کہا جاتا ہے اور ماہ قیامت بھی کہا جاتا ہے. اور اس مہینے کے سلسلے میں عام طور پر ایک تصور، ایک خیال، ایک سوچ جو ہمارے دل اور دماغ میں ہے وہ بالکل محدود ہے. حالانکہ لا محدود قربانیاں، لا محدود نعمتیں، لا محدود رحمتیں، لا محدود فیصلے اللہ نے اس ماہ کے ساتھ رکھا ہے، اور یہ پورا مہینہ قابل قدر ہے، قابل اکرام ہے، قابل احترام ہے، قابل وقار ہے، قابل عزت ہے. اور اس پورے مہینے کی فضیلت اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرماتے ہوئے کہا: شہر اللہ المحرم. محرم یہ پورا اللہ کا مہینہ ہے.
اور اس مہینے میں جو واقعات پیش آئے وہ ناقابل فراموش واقعات ہیں تاریخ کے۔ اتفاق کی بات ہے کہ اسی مہینے میں اگست بھی آ گیا، جیسے میں نے گزشتہ آپ حضرات کے سامنے کہا، شہدائے آزادی ہندوستان، وہ بھی جو جن لوگوں کو ہم لوگ وطن کے شہدا کہتے ہیں، جن کی تعداد مسلمانوں کی 661,338,338 ہے جو فہرست میں موجود ہیں، 61,000 یعنی 60 پر 1,000، 380 پر 3 جو فہرست میں موجود ہیں۔ اور جو لوگ اپنے آپ کو غیر کہتے ہیں ان کی تعداد پوری فہرست میں تمام طبقات مل کر، اعلیٰ درجے کے، ادنا درجے کے، متوسط درجے کے، ان سب کی جو کل تعداد ہے وہ 25,200 ہوتے ہیں۔ اور اس میں بھی جو لوگ اعلیٰ درجے کے، جن کو برہمن کہا جاتا ہے، وہ 835 ہیں، اور جو سکھوں کے وطن کے لیے قربان دینے والے، قربان ہونے والے، ان کی تعداد 8,000 ہے۔ لیکن اس وقت اقتدار پر، حکومت پر جو طبقہ موجود ہیں ان میں سے ایک بھی نہیں ہے پوری تاریخ میں جو آزادی کے لیے لڑ کر قربان ہوئے۔ تو مجھے یہ عرض کرنا ہے تو گویا یہ تاریخیں، یہ واقعات جو اس ماہ مبارک میں پیش آئے ہیں، اس کے سلسلے میں ہم لوگوں کی ایک نظر ہونی چاہیے۔ اگر تاریخ ہم بھول جائیں گے، ہمیشہ یاد رکھنا، جو قوم اپنی تاریخ کو بھول جاتی ہے وہ قوم مٹ جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے۔ اسی لیے اپنے اکابر کی تاریخ، اپنے اکابر کی قربانیاں، اپنے اکابر کی جفاکشیاں، اپنے اکابر کے وہ تمام معاملات بیان کیے جاتے ہیں تاکہ ہمارے سامنے یہ بات واضح طریقے سے رہے، ہمارے بزرگوں نے ہندوستان کے لیے کیا کیا قربانی دی۔ خیر وہ عنوان تو ہو گیا، ابھی مجھے جو عرض کرنا ہے اس مہینے کے سلسلے میں وہ یہ ہے کہ عام طور پر ہم لوگ جن اکابر کو ذکر کرتے ہیں اس میں صحابہ اکرام سے لے کر اگر آپ جمع کریں تو ایک لمبی فہرست شہداء کی جمع ہوتی ہے۔ اس میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت جو دردناک شہادت ہے، جو عبرت ناک اور خود ہم سب کے لیے بہت بڑی نصیحت، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ شہادت جس کو آپ نے زندگی بھر مانگی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اپنی دعا کرتے تھے، اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک واجعل موتی فی بلد رسولک۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت یہ ایسی شہادت ہے جو اکم، حالانکہ یہ تاریخ شروع کرنے والے ہی حضرت عمر، جیسے کہ میں نے بتایا تھا، اس تاریخ کے اصل بانی مبانی اگر کسی کو کہا جائے گا وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا جائے گا، ورنہ اسلامی تاریخ کی بنیاد نہیں تھی، حضرت عمر نے اسلامی تاریخ کی بنیاد ڈالی، حضرت عمر نے دار القضاء کی بنیاد ڈالی، حضرت عمر نے پولیس محکمے کا نظام بنایا، حضرت عمر نے ویزا کا نظام بنایا، حضرت عمر نے فصیل کا نظام بنایا، حضرت عمر نے چیک پوسٹ کا نظام بنایا، حضرت عمر نے در بدر کرنے کا نظام بنایا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہی ہیں جنہوں نے کون سی غلطی کو کیا کیا سزا دینا چاہیے وہ سب متعین فرمایا، اور جیل کا سب سے پہلا نظام حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے مرتب طریقے سے بنایا۔ جیل میں ترتیب دی حضرت عمر نے، 6 ماہ جیل کس کو دیا جائے گا،
اور اس جیل کے 6 مہینے میں کتنا اختیار دیا جائے گا، کون نماز کے لیے جماعت کے ساتھ شریک ہو سکتا ہے، کون نماز کے لیے جماعت کے ساتھ شریک نہیں ہو سکتا، وہ اندر اندر ہی رہنے والی جماعت کون سی، یہ پوری فہرست عمر کے زمانے میں ہوئی۔ اسی لیے سیاست کے اعتبار سے حضرت عمر کی فراست قابل داد اور قابل دید ہے۔ حضرت عمر کی فراست اگر آپ پڑھیں گے آپ حیران ہو جائیں گے کہ جو حضرت عمر کا جنگی نقشہ ہے اس نقشے کو دیکھ کر آج بھی لوگ حیرت کا اظہار کرتے ہیں کہ حضرت عمر کی ذہانت کتنی ذہانت تھی اور کتنا دور کا سوچ تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے کامیابی میں بتا دیا، سب سے بڑی سلطنت اگر خلفائے اربعہ میں تیزی کے ساتھ پھیلتے ہوئے گئی ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں۔ 17 لاکھ کوس دور تک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکومت کو پھیلا دی۔ اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فاروق اعظم کہتے ہیں۔ فاروق اعظم حضرت عمر کا لقب ہے۔ فاروق کے معنی کیا؟ یعنی حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والے، حق و باطل کے درمیان تفریق کرنے والے، حق و باطل کے درمیان مکمل طور پر حدود قائم کرنے والے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ سب سے زیادہ حرمین شریفین کے حدود کا مکمل طور پر لحاظ رکھ کر حکومت میں کسی بھی طرح کے کمپرمیز کیے بغیر حد بندی کرنے والے بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ الغرض میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر کو وہ فراست عطا فرمائی، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی ہو سکتے ہیں تو حضرت عمر ہو سکتے ہیں۔ 17 آیتیں، ایک قول کے مطابق 23 آیتیں قرآن پاک میں وہ ہیں جو رائے حضرت عمر نے مشورے میں دی اسی کے مطابق اللہ نے آیت نازل فرمائی۔ حضرت عسقلانی نے، ابن حجر عسقلانی نے یہ کتاب لکھی موافقات عمر، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی موافقت، ادھر رائے دیتے ہیں اور ادھر آیت اترتی ہیں، وہ کون سے مراحل ہیں اس کو حضرت نے بڑی تفصیل کے ساتھ تحریر فرمایا۔ ان میں سے پردے کا جو حکم نازل ہوا اس کا یہ بھی مطالبہ حضرت عمر کے ذریعے سے ہوا۔ سب سے پہلے حضرت عمر کا مطالبہ تھا کہ اللہ کے رسول آپ کے زوج محترمہ ازواج مطہرات بیٹھے رہتے ہیں اور ادھر سے کوئی آ جاتا ہے، ادھر سے کوئی آ جاتا ہے آپ سے مکالمے کے لیے، آپ سے بات چیت کے لیے، آپ سے مشورے کے لیے، لیکن آنے والوں کی نظریں اچھی نہیں ہوتی، سب ماں کے درجے پر ان کو نہیں دیکھا کرتے، ان کی نظریں عجیب و غریب ہوتی ہیں، میرا من بڑا بے چین ہو جاتا ہے، بے قرار ہو جاتا ہے، آپ ذرا حکم دے دیجئے ازواج مطہرات پردہ کر لیا کریں۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے عمر، جس کا حکم مجھے نہیں دیا گیا میں کیسے دے سکتا ہوں؟ فرمایا حضور میرے طرف سے گزارش ہے، بات ہو ہی رہی تھی اور ادھر سے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے اور حکم پردے کا نازل فرمایا۔ اور مقام ابراہیم پر آج بھی طواف کے بعد آپ 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں، وہ 2 رکعت نماز پڑھنے کا مطالبہ سب سے پہلے حضرت عمر نے کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا حضرت میرا جی یوں چاہتا ہے مقام ابراہیم کو قبلہ بنا کر 2 رکعت نماز پڑھوں۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا جس کا حکم اللہ نے نہیں دیا میں کیسے دے سکتا ہوں عمر؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ درخواست کرتے گئے، آیت نازل ہوئی کہ آپ مقام ابراہیم کو مصلی بنا لیجئے، واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، آیت نازل ہوئی۔ وہ 17-23 موافقات عمر ہیں، گویا حضرت عمر کی طبیعت شریعت بن چکی تھی۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کوئی بھی مشورہ صدیق اکبر و عمر کے بغیر نہیں کیا کرتے تھے، کوئی بھی مشورہ ہوتا، کہیں بھی جانا ہوتا، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ
حضرت صدیق اکبر کے ساتھ سرکار کا جانا، سرکار کا بیٹھنا، سرکار کا نکلنا، سرکار کا آنا، جہاں بھی آپ سفر و حضر میں ہوتے تھے حضرت صدیق اکبر عمر کو ساتھ لے کر جاتے تھے. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایسی شخصیت ہے جن کو اللہ نے عجیب فراست دی. ایک مشہور روایت ہے، من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جو بھی لا الہ الا اللہ کہے گا وہ جنت میں جائے گا. سب لوگ سنے ہوں گے کلمہ طیبہ کی یہ روایت، مشہور و معروف روایت ہے. ہوا کیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب دیکھتے ہیں ابو ہریرہ آ رہے ہیں، حضرت ابو ہریرہ بالکل نئے مسلمان ہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال سے 4 سال پہلے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اسلام قبول کیے. صرف 4 ہی سال حضور کی صحبت پائے ہیں، زیادہ نہیں. ان 4 سالوں میں انہوں نے علم کا وہ ذخیرہ امت پتا فرمایا. اگر آج شریعت مطہرہ کا اکثر حکم بیان کیا جاتا ہے، اس میں حضرت ابو ہریرہ کی روایت کے بغیر بیان نہیں کیا جاتا. حضرت ابو ہریرہ سب سے زیادہ روایتوں کو نقل کرنے والے. حضرت ابو ہریرہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ ہر معاملے میں حدیث بیان کرتے ہیں، آپ ہر معاملے میں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، کیا بات ہے؟ آپ تم یہ پرانے ہیں، یہ پرانے ہیں، یہ پرانے ہیں، یہ پرانے ہیں، ان لوگوں کو وہ تمام باتیں یاد نہیں، اور تم لوگ آپ 4 سال کے مسلمان ہو، ہر بات پر حدیث پیش کرتے ہو، یہ کیا ماجرا ہے؟ یہ شکایت اس زمانے کے خلیفہ کے سامنے بھی کر دیا، حضرت عمر کے سامنے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابو ہریرہ کا مطالبہ کیا، بھئی آئیے، تشریف لائیے. فرمایا، ابو ہریرہ آپ کے سلسلے میں یہ شکایت ہے کہ آپ ہر بات پر حدیث بیان کرتے ہیں. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اتنی روایتیں بیان کرتے ہیں، وہ کیسے؟ تو انہوں نے واقعہ بھی بیان کیا سوال کرنے والوں کے سامنے. کہا، دیکھو میرے ساتھیوں میں کوئی مہاجر تھے، کوئی انصار تھے، اور یہ چلے جاتے تھے بازار، وہ چلے جاتے تھے کھیتی باڑی کرنے کے لیے، اور وہ لوگ کوئی چلے جاتے تھے اپنے بیوی بچوں کے پاس، اپنی اپنی مصروفیات میں لگے رہتے تھے. لیکن میں بندہ ابو ہریرہ جس وقت اسلام قبول کیا، اس دن سے لے کر سرکار کے وصال تک کوئی بھی دن سرکار سے جدا نہیں ہوا، اللہ کے رسول کے ساتھ ہی. حالت میری خراب ہو جایا کرتی تھی، بھوک کی حالت میں تڑپ جایا کرتا تھا، اور لوگ یوں سمجھ جاتے تھے کہ اس کو برگی کی بیماری ہے، فکس آ گئی ہے. یہ سوچ کر لوگ اس کے میرے گردن پر پیر رکھ کر کھندل کھندل کے جاتے تھے، اس لیے کہ گردن کے مخصوص جگہ پر رکھ کر یوں کھندلنے سے مرغی کی بیماری قابو میں آ جاتی ہے، فکس قابو میں آ جاتی ہے، تو کھندل کر جاتے تھے. حالانکہ مجھے بیماری نہیں تھی، بھوت کی وجہ سے تڑپتا تھا، بھوت کی وجہ سے تڑپ جاتا تھا. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ مجھے میرے بھوک کو محسوس کیا، کہا ابو ہریرہ آؤ. میں گیا، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، ابو ہریرہ تم لوگ کتنے ساتھی ہو؟ کہا، حضور ہم 70 ہیں. کہا، ابو ہریرہ ان 70 کو لے آنا. 70 کو میں لے کر گیا، جو میرے ساتھ اصحاب صفہ تھے، جو مسجد ہی میں رہتے تھے، جو اسلام کا سب سے پہلا مدرسہ تھا. ہم سب وہاں پر پہنچے، تو پہنچنے پر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اللہ کے رسول علیہ السلام نے ایک پیالہ لیا، حضور ایک پیالہ لیے اور اس میں دودھ تھا. سرکار نے فرمایا، ابو ہریرہ یہ لو. میں لیا. کہتے ہیں، ابو ہریرہ ذرا تمہارے ساتھیوں کو پلاؤ، میرے بھوک کی وجہ سے میری یہ حالت تھی، نہ میں کھڑا ہو سک رہا تھا، نہ چل سک رہا تھا، چکر چکر سے آ رہی تھی. میں اس پیالے کو لیتا ہوں اور اس تمام ساتھیوں کو چکر لگاتا ہوں. حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام مجھے دیکھ رہے ہیں،
جب ہر یہ تو دیتا وہ خوب سیراب ہو کر پیتا، میرے دل دق دق کرتا تھا، ارے بھئی یہ ایک پیالہ یہ دودھ 70 ساتھیوں کو میں کیسے پلاؤں، پلانے کے بعد مجھے ملے گا کیا، مجھے بچے گا کیا؟ لیکن سرکار کا حکم تھا ان کو دیجئے اور کہیے کہ خوب سیراب ہو کر پئیں، وہ پیتے رہے پیتے رہے، پھر دوسرے کو دیا، تیسرے کو دیا، 70 کے 70 فارغ ہو گئے، آخر میں پیالے میں دودھ باقی رہا، حضرت فرمایا ابو ہریرہ تم پیو، سرکار نے مجھے مسکراتے ہوئے کہا، میں پینے لگا، فرمایا اور پیو، اور پینے لگا، فرمایا اور پیو، اور پینے لگا، کہا اللہ کے رسول بس ہو گیا، پھر آخر میں سب کا بچا ہوا دودھ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوش فرمایا۔ یہ حالت تھی، اس حال میں بھی میں اللہ کے رسول کو چھوڑ کر نہیں گیا، میں حضور سے جا کر عرض کرنے لگا، حضور آپ بہت ساری باتیں ارشاد فرماتے ہیں لیکن مجھے کوئی بات یاد نہیں رہتی، تھوڑی دیر کے لیے یاد رہتی ہے، بعد میں بھول جاتا ہوں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا، ابو ہریرہ ذرا دامن پھیلائیے، دامن پھیلایا، سرکار نے دعا پڑھی اور دم کیا اور کہا اسے سینے سے لگا لو، سینے سے لگا لیا۔ وہ دن اور آج تک جتنے ارشادات سرکار نے فرمائے ہیں وہ تمام ارشادات من وعن کلیتن مجھے الحمدللہ یاد ہے۔ کیسے یاد؟ حضور نے کہاں فرمایا، کس وقت فرمایا، کیسے فرمایا، فرماتے وقت آپ کے اوپر لباس کیا تھا، اس مجمع میں کون کون تھے اور کون کون ساتھیوں نے یہ بات سنی، سرکار نے فرمایا تو کس لیے فرمایا، کس وجہ سے فرمایا، کس کے سوال پر فرمایا، پوری باتیں ہر حدیث کی حضرت ابو ہریرہ کو یاد رہتی تھی۔ اتنا اللہ نے ان کو ذہین بنا دیا، ذہن عطا فرمایا۔ اسی لیے حضرت ابو ہریرہ تمام صحابہ میں سب سے بڑے محدث کہلائے جاتی ہیں۔ تو میں عرض کر رہا ہوں وہ ابو ہریرہ ایک حدیث لے کر باہر نکلے، بڑے خوشی کا عالم ہے، چہرے پر بشاشت ہے، اس لیے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اچانک غائب ہو گئے تھے۔ ابو ہریرہ کو بڑی بے چینی ہوئی، اس لیے کہ ابو ہریرہ کو سیکھنے کا بڑا شوق، حضرت ابو ہریرہ تلاش کرتے رہے کرتے رہے، کہاں چلے گئے حضور، تمام صحابہ پریشان، حضور کہاں چلے گئے، تمام ساتھی پریشان، حضور کہاں چلے گئے، ازواج مطہرات پریشان، حضور کہاں چلے گئے۔ اچانک کیا دیکھتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ، میں بھی تلاش کرتے ہوئے نکلا، تلاش کرتے کرتے ایک چھوٹا سا چھوٹی سی نالی تھی جو ایک باغ کے اندر جاتی تھی، اس نالی کے اندر داخل ہوا اور اندر جا کر باغ میں تلاش کیا تو میں کیا دیکھتا ہوں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم باغ کے اندر موجود ہیں اور تنہا ہیں، اللہ کے ذکر میں مصروف ہیں۔ اور میں حضور سے ملاقات کیا، اپنی بے چینی بے قراری کا اظہار کیا، اللہ کے رسول، اس لیے کہ جس کے اندر سیکھنے سکھانے کا ایک طلب ہوتا ہے، فکر ہوتا ہے، وہ ہمیشہ اپنے طلب کی طرف آگے بڑھتا ہے۔ حضرت سے کہا، حضرت جی آپ کہاں چلے گئے، وہاں تو بڑے پریشان ہیں، بہت بے قرار ہیں، بہت بے چین ہیں، ذرا آپ تشریف لے آئے۔ حضرت نے فرمایا، ابو ہریرہ میں یہی ہوں، جا کر کہہ دیجئے میں صحیح سالم ہوں، عافیت کے ساتھ ہوں، یہاں ہوں۔ لیکن حضرت ابو ہریرہ جانے کو تیار نہیں، آپ کو لے جانے کے در پہ ہیں۔ تو حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، ابو ہریرہ میں ایک حدیث سناتا ہوں، جا کر تمام ساتھیوں کو سنا دو اور سنا کر یہ تصدیق کرا دو کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہلوا کے بھیجا ہے، ابھی ابھی میں سن کر آ رہا ہوں۔ وہ حدیث کیا تھی، من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جو بھی لا الہ الا اللہ کہے گا جنت میں جائے گا، یہ حدیث تھی۔ حضرت ابو ہریرہ لیے لے کر کہنے لگے، حضور جی آپ 3 دن سے غائب ہیں، اب میں جا کر سناؤں گا تو لوگ جلدی کہاں مانیں گے، یوں سمجھیں گے میں یوں ہی کہہ رہا ہوں، تو اس لیے آپ ذرا کچھ سند دے دیجئے، وہ سند کو لے کر جاؤں گا، میں یوں بتاؤں گا، دیکھو بھائی اللہ کے رسول علیہ السلام کے طرف سے یہ سند لایا ہوں اور یہ سند کے ساتھ میں آپ کو یہ حدیث سنا رہا ہوں۔
تو سرکار نے سند کے طور پر اپنا جوت اپنا نعلین مبارک میں ایک نعل دیے, ایک جوتا دیے. اس وقت آپ کے جو چپل تھے, آپ جو پوشاک, اس کو آپ نے اپنے پیر کا وہ نکال کر آپ نے عطا فرمایا, لے جاؤ یہ یہ نعل مبارک لے جاؤ اور لے جا کر بتا دینا, دیکھو بھائی یہ حضور کے جوتے ہیں. ہاں حضور نے یہ ارشاد فرمایا. اب اتفاق سے وہ بیچارے بڑے خوشی خوشی جوتا لے کر باہیں نکل رہے ہیں تو پہلی ملاقات حضرت عمر سے ہو گئی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, ارے کہاں سے آ رہے ہو بھائی؟ کہا حضرت میں حضور سے آ رہا ہوں, دیکھیے یہ جوتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا. کیا ارشاد فرمایا؟ من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جو بھی لا الہ الا اللہ کہے گا وہ جنت میں جائے گا. اچھا یہ حضور نے فرمایا؟ کہا جی ہاں. سند سند کے طور پر چپل جوتا جو بھی آپ کا تھا پیش کیا. حضرت ابو ہریرہ کی گلے کی پٹی پکڑے ہے عمر اور کہا یہ حضور نے فرمایا؟ کہا جی ہاں. حضور نے کہا جی ہاں. پٹی پکڑ کر لے گئے. کہاں ہیں حضور بتاؤ؟ حضور یہاں ہیں, چلو حضور کے پاس چلتے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دونوں حاضر ہوئے اس جگہ پر جہاں آپ موجود تھے. حضرت ابو ہریرہ کو یوں پکڑ لیے تھے, حضرت ابو ہریرہ کمزور, حضرت عمر اللہ تعالیٰ نے عجیب و غریب رعب اور دبدبہ عطا فرمایا تھا, وہ جو ہی پکڑے حضرت ابو ہریرہ پل پلا ہو گئے. حضرت ابو ہریرہ کا گلا گھوٹے جا رہا ہے, اب وہ پسینہ پسینہ ہو رہے ہیں. حضرت عمر کو بڑے تیش میں آ گئے تھے, پکڑ کر لے گئے حضرت ابو ہریرہ کو, لے جا کر سرکار کی خدمت میں کھڑا کیا اور سلام عرض کیا. کہا حضور یوں پکڑے ہوئے ہیں ابھی بھی, حضور آپ نے ارشاد فرمایا؟ تو سرکار نے فرمایا, رے بھائی پہلے اس کو چھوڑو, پہلے اس کو چھوڑو. آپ نے چھوڑ دیا. کہا حضور آپ نے ارشاد فرمایا؟ کہا جی ہاں میں نے کہا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عمر نے کہا, حضرت یہ ارشاد اگر لوگوں تک پہنچے گا, غور سے سننا, اگر یہ ارشاد لوگوں تک پہنچے گا لوگ پورے کے پورے کاہل ہو جائیں گے, سست ہو جائیں گے, مست ہو جائیں گے, یوں سمجھیں گے کہ سب چلو لا الہ الا اللہ ہمیں نجات دینے والا, کلمہ پڑھتے ہوئے رہ جاؤ بس کافی ہے, کوئی اور کام نہ کرو, نہ مجاہدہ, نہ کوشش, نہ جفا کشی, نہ قربانی, نہ ہی کوئی اور کام, نہ ہی احکام, نہ ہی نواہی, نہ ہی شریعت کی پابندی, نہ ہی سنتوں کا اہتمام. یہ لوگ سب کے سب سست ہو جائیں گے یہ سوچ کر ہم تو لا الہ الا اللہ والے ہیں, لا الہ الا اللہ والا جنتی ہوتا ہے, ہم جنت میں جائیں گے, جنت میں جائیں گے, جنت میں جائیں گے, یہ نعرہ لوگ بنانا شروع کر دیں گے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑے غور سے حضرت عمر کو دیکھا, کہنے لگے بالکل صحیح کہتے ہو عمر, عمر بالکل تم صحیح فرما رہے ہو. فرمایا کیا کیا جائے؟ کہاں حضور ایک شرط بڑھا دیں. تو حضور نے شرط بڑھائی, من قال لا الہ الا اللہ مخلصا, مخلصاً کی شرط بڑھا دی حضور نے. لا الہ الا اللہ کی روایت پر مخلصاً کی شرط لگا دی اور کہا عمر اب ٹھیک ہیں؟ کہا جی بالکل ٹھیک ہیں. صحابہ کو جب یہ روایت پہنچی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اللہ کے رسول نے فرمایا من قال لا الہ الا اللہ مخلصاً دخل الجنہ, جو بھی لا الہ الا اللہ اخلاص کے ساتھ کہے گا وہ جنت میں جائے گا. اب صحابہ نے سوال کر لیا, وما اخلاصها یا رسول اللہ, سرکار دعا آپ یہ بتا دیجئے کلمے کا اخلاص کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کلمے کا اخلاص ان تحجزه عن محارم اللہ,
اللہ نے جن جن چیزوں کو حرام کیا ان تمام چیزوں سے وہ روک دے. اللہ نے کیا کیا حرام کیا دیکھ لو، نماز چھوڑنا حرام، روزہ چھوڑنا حرام، زکوٰۃ نہ دینا حرام، حج نہ کرنا حرام. اللہ رب العزت نے جن جن کو حرام قرار دیا ان تمام سے رکنے والا بن جائے، جن کا احکام کیا ان تمام کو کرنے والا بن جائے، جن چیزوں کو حضور نے بتایا اس کا پابند ہو جائے. یہ سب کے سب اخلاص میں شامل ہیں. تو حضرت عمر نے فرمایا وما اخلاص ہوتا، یہ ہے اخلاص، ان تحجزہ عن محارم اللہ. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں حضرت عمر کی فراست، حضرت عمر کتنی دور تک سوچ رہے ہیں اور رائے دیا سرکار کو، سرکار نے رائے مان لی. کیوں؟ ارے اس کی رائے میں کیسے نہ مانوں جس کی رائے اللہ بھی مان لیتا ہے. کیا مطلب اللہ تعالیٰ مان لیتا ہے؟ مطلب کیا؟ اللہ کی شریعت کے مطابق دل کے اندر احکام نازل ہوتے تھے عمر کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارضاہ، اسی بنیاد پر 17 آیتیں نازل ہوئیں متفقہ طور پر، کوئی معمولی بات نہیں. وہ ہستی عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو جس وقت بدترین انسان ابو لولو فیروز نے اپنے آزادی کے خاطر جب اس کے یہودی مالک نے کہا اگر تو ان کو مار دے گا، ان کو شہید کر دے گا، اگر تو ان کو ختم کر دے گا میں تجھے آزاد کر دوں گا، آزادی کی وجہ سے اس نے یہ حرکت کی. پھر جب نکلا صحابہ روکنے کے لیے آئے، جمعے کے دن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہمیشہ سورہ کہف پڑھتے تھے، اور بلکہ اکثر فجر کی نمازوں میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پوری سورہ کہف پڑھتے تھے. بہت دل لگتا تھا حضرت عمر کا اور بڑے ہی عجیب انداز سے قرات ہوتی تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی. تو اس وقت میں شہادت کا واقعہ پیش آیا جس وقت 8 دن تک حضرت عمر اسی حال میں رہے، اور آخری دن جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا آخری وقت آیا، یہ 8 دن انتڑیاں سب کٹ گئی تھیں، دودھ منہ میں ڈالا جا رہا تھا، انتڑیوں سے دودھ نکل جاتا تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بے ہوشی کے عالم میں ہوا کرتے تھے، اور اس وقت میں جس وقت ان کو یہ کہا گیا حضرت نماز کے لیے اذان دی جا رہی ہے، نماز کا وقت ہو گیا، حضرت ہوش میں آتے یوں کہتے ہاں ہاں جو نماز نہ پڑھے اس کا دین میں کوئی حصہ نہیں ہے. اس حال میں حضرت نے نماز ادا کی، اور آخری وقت ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عائشہ صدیقہ کو بھیجا، جاؤ جا کر عائشہ صدیقہ سے کہہ دینا عمر اس بات کی اجازت مانگ رہا ہے کہ کیا میرے مرنے کے بعد سرکار کے دامن میں جگہ مل سکتی ہے، سرکار کے دامن میں جگہ مل سکتی ہے. حضرت عائشہ صدیقہ کو عبداللہ ابن عمر نے آ کر اجازت مانگی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا وارضاہا انہوں نے کہا بالکل یہ جگہ حضرت عمر کے لیے میں وقف کرنے کو تیار ہوں، دینے کو تیار ہوں. بعض کتابوں میں ہے حضرت عائشہ تھوڑی دیر غور کی، سوچا اور کہنے لگے، حالانکہ وہ گھر حضرت عائشہ کا مکان، اللہ کے رسول کا دیا ہوا مکان، پہلا مکان حضرت عائشہ کا ہوا کرتا تھا. اور یہ جو جیسے میں نے اسے پہلے آپ کو رمضان میں شاید بتایا، جیسے یہ کھڑکی کی ہائٹ ہے بالکل اتنی ہی ہائٹ مسجد نبوی کی کھڑکیوں کی ہوا کرتی تھی نیچے تک، اور اللہ کے رسول اعتکاف میں وہ کونے میں بیٹھتے تھے حیال الفلاح کی طرف، اور اس کونے میں اللہ کے رسول اپنا سر اس طرح فرماتے تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سر کو تیل لگا دیا کرتی تھی. وہ ہوتی تھی گھر میں، سرکار ہوتے تھے مسجد میں، تیل لگا دیا کرتی تھی اتنا چھوٹا سا، اور وہ گھر میں اتنا چھوٹا گھر 3 آدمی سو سکتے ہیں بس، 1, 2, 3. اور حضرت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم
ایک عجیب بات ہے، حضور کے وصال کے بعد کی جتنی حدیثیں وہ تمام حدیثوں کا علم صرف حضرت ابو بکر کے پاس تھا۔ حضور کے وصال کے بعد جو مسائل پیش آئے ان تمام مسائل کا حل صرف حضرت ابو بکر کے پاس موجود تھا، اور حضرت صدیق اکبر سب سے بڑے عالم تھے تمام صحابہ اکرام میں، لیکن انہوں نے جب سنا، آپ نے جب فرمایا جو شخص میرے بات کو میری طرف جو میں نے نہ کہی ہو منسوخ کرتا ہے، فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ، وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے، تو پورے ذخیرے حدیث کو جلا دیا حضرت صدیق اکبر نے، میرے اندر جہنم کی آگ برداشت کرنے کی ہمت نہیں ہے، میں برداشت نہیں کر سکتا، جلا دیا۔ اور صرف ذخیرے حدیث میں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایتیں 150 پائی جاتی ہیں۔ اور حضرت صدیق اکبر نے یہ کہا تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے میں نے سنا، نبی کا جہاں وصال ہوتا ہے وہیں ان کی تدفین ہوتی ہے، جگہ بدلی نہیں جاتی۔ چنانچہ سرکار کا وصال حضرت عائشہ کے حجرے میں ہوا تو حجرے ہی میں تدفین کر دی گئی، اور دوسری تدفین حضرت ابو بکر کی ہوئی، اس لیے کہ حضرت عائشہ صدیقہ کے والدہ والد محترم ہیں۔ اور جب تک سرکار کی تدفین ہوئی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں تھی، اس لیے کہ دوسرا کوئی حجرہ نہیں تھا، اسی حجرے میں تھی۔ حضرت صدیق اکبر انتقال ہوئے اسی حجرے میں تھی اور وہیں رہتی تھی۔ اب اس کی تشریح توضیح کیا مسئلہ، وہ ایک لمبا مسئلہ ہے، وہ ایک الگ وضاحت ہے۔ اب حضرت عمر نے کہا اجازت لیجئے، تو حضرت عائشہ کہنے لگی یہ جگہ تو میں میرے لیے متعین کی تھی، لیکن حضرت عمر جب مانگ ہی رہے ہیں تو میرے طرف سے اجازت ہے، میں دینے کو تیار ہوں۔ حضرت عمر نے حضرت عبداللہ ابن عمر سے کہا، بیٹا ہو سکتا ہے میں پوچھ رہا ہوں، میری مروت میں، میری رعایت میں، میرے احترام میں حضرت عائشہ اجازت دے رہی ہوں گی، میرے انتقال کے بعد دوبارہ جا کر اجازت لینا، دوبارہ جا کر اجازت لینا، ہو سکتا میری مروت میں، میرے احترام میں، میری عزت میں، میں خلیفہ ہوں اس لیے وہ رعایتاً کہہ دیتی ہوں گی چلو اجازت ہے، چلو اجازت ہے، لیکن میرے انتقال کے بعد پھر جا کر ان سے پوچھنا۔ انتقال کے بعد پھر جا کر پوچھا تو حضرت عائشہ کا جملہ وہی تھا، اجازت ہے۔ آخری وقت تھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بہت ہی زیادہ بے قرار ہو رہے تھے، تکلیف زہر پورا بدن میں پھیل چکا تھا، اس لیے کہ وہ زہر آلود خنجر میں، دو دھاری خنجر میں اس نے حملہ کیا تھا پیٹ پر، اور وہ بہت ساری انتڑیوں کو کاٹ چکا تھا اور زہر پھیل چکا تھا۔ حضرت عمر نے کہا بیٹا عبداللہ ذرا زمین پہ لٹا دے، تو حضرت عبداللہ نے گود پر سے اٹھا کر سینے پر لگا لیا، گود پر سے اٹھا کر سینے پر، کہا عبداللہ میں کہہ رہا ہوں زمین پہ لٹا دے۔ تو جس وقت حضرت عمر نے بار بار کہا، حضرت عبداللہ نے زمین پہ لٹا دیا اور زمین پر ناک رگڑ رہے ہیں، ناک رگڑ کر کہنے لگے اللہ عمر برباد ہو گیا اگر آپ عمر کو معاف نہیں کریں گے، عمر برباد ہو جائے گا اگر آپ عمر کو معاف نہیں کریں گے۔ وہی حتیہ عمر خود کو کہنے لگے، وہ عمر تیری بربادی ہے اگر اللہ تجھے معاف نہیں کیا تو، وہی حتیہ عمر، عمر تیری بربادی ہے اگر اللہ تجھے معاف نہ کیا تو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تسلی دیتے ہوئے کہا عمر کیا موت سے ڈر گئے؟ کہنے لگے نہیں بھائی، موت سے نہیں، موت کے بعد آنے والے حالات سے ڈر رہا ہوں۔ آپ ذرا اندازہ لگائیے، وہ ہستی جس کے سلسلے میں حضرت نبی علیہ السلام نے یہ ارشاد فرمایا اگر
نوجوانوں کے سردار حسن اور حسین ہیں، بزرگوں کے سردار ابو بکر و عمر ہیں جنت کے۔ وہ ہستی اس طرح سے بے قرار ہو رہی ہے۔ اب ذرا ہم لوگ بھی اپنا جائزہ لیں۔ ہم لوگ اتنا اطمینان کے ساتھ رہتے ہیں، موت کیا، موت کے بعد کی زندگی کیا، موت کے بعد آنے والے احوال کیا، موت کے بعد آنے والی نعمتیں کیا، ان تمام چیزوں کو ہر مومن کو چاہیے اپنے دل اور دماغ میں بسائیں اور اس کے لیے استغفار کریں۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ جس وقت حضرت عائشہ کے حجرے کے باہر آیا تو پھر دوبارہ حضرت عبداللہ نے جا کر اجازت لی۔ حضرت عائشہ آخری سلام سرکار کو اپنے ابو کو فرما کر روتی ہوئی حجرے اقدس سے باہر نکل گئیں۔ حضرت عمر کی تدفین حضرت کے حجرے اقدس میں ہوا۔ حضرت کے بالکل حضرت صدیق اکبر دائیں ہیں، حضرت عمر فاروق کو بائیں دفن کیا گیا۔ جس طرح یہ انگلی ہے میری، اسی طرح قبلے کی جانب یہ حضور ہیں، اور یہ سیدھے جانب یعنی قبلے کی طرف حضرت صدیق اکبر ہیں، اور قبلے کے اس طرف حضرت عمر فاروق ہیں۔ بعض لوگ علماء نے اس طرح کہا، اس طرح کہ یہ اگر حضور ہیں تو یہ صدیق اکبر ہیں اور یہ حضرت عمر فاروق ہیں۔ جیسے ہم لوگ سلام پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، سلام پڑھتے ہیں۔ جس وقت حضرت عمر کی تدفین ہو رہی تھی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عبداللہ کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ عبداللہ کہتے ہیں میں پلٹ کر دیکھا کون ہے، دیکھا تو حضرت علی، فرما رہے تھے عمر میں جانتا تھا تیری جگہ یہی ہے، اس لیے کہ میں نے دسوں مرتبہ سنا میں ابو بکر و عمر نکلے، میں ابو بکر و عمر آئے، میں ابو بکر و عمر گئے، میں ابو بکر و عمر مشورہ کیے۔ اس طرح ہمیشہ سرکار نے آپ کے نام کے ساتھ حضرت ابو بکر و عمر کو لیا کرتے تھے۔ مجھے یقین تھا کہ تم یہیں آؤ گے۔ الحمدللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت وہ ایکم محرم میں تدفین ہوئی ہے اور انتقال بھی ایکم محرم میں ہوا۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، شہادت ایک نعمت ہے۔ شہادت جو بیمار ہو کر اللہ کو راضی کر کے، میں ایک بات غور سے سن لیجئے، جو شخص جو بھی شخص انتقال ہوتا ہے، سب شہید نہیں کہلایا جائے گا، جو بھی انتقال ہوتا ہے اللہ اس کی پچھلی زندگی کو ان پر نظر کرے گا، یہ کیسے زندگی جیا، نمازی ہو کر جیا، روزے دار ہو کر جیا، ذکر کے ساتھ جیا، حلال و حرام کی تمیز کے ساتھ جیا، اگر ان تمام اعمال کے ساتھ اگر شہید ہوتا ہے وطن کے لیے، شہید ہوتا ہے اپنے بیوی بچوں کے لیے، شہید ہوتا ہے مال کی حفاظت کے لیے، شہید ہوتا ہے بیمار ہو کر، شہید ہوتا ہے گھر گر کر، شہید ہوتا ہے دھس کر، شہید ہوتا ہے ڈوب کر، تب جا کر اسے شہید کہا جائے گا۔ پچھلے سب اعمال اگر گندے ہو تو اس انسان کو شہید نہیں کہلایا جائے گا۔ وآخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین۔